فلا مرضى في الله شفيته يا ذات الكرام إلى جميع الجميع كما تكتب الحمد فيك فالفرما فالصحبك دور الطفل على الفرق فيك فرما تعمير مساجدك بدور الفرما من دوستو بدور مساجدك فاكر هو رجيه الله بكل جميع الملك أنا في ما فاكر مجرد بدور فقو المنا في عالم منا حفظ منا قاري منا اي اكرم الاكرمين جو ان منا في هذا فرما اولادك يا اولادك الله كنت كما حتاتي اللہ تو بھی قدر سے تمہارے بارے میں تیرے گنتی عزیز بات کو بھی کے ساتھ سب اے اللہ ہمارے میں فرمانی دن کی مخصوص اے اللہ مخصوص ہو رہی ہے اللہ ان کے لیے جن کو مکان بننے کے دن سے فرما اے اللہ جو لوگ بنا رہے ہیں خود خود میں عظیم فرما جو اے اکرم الاکرمین اور جہاں جہاں مساجد کی ضرورت ہے تو مخلصین مخلصین کے فروغ کو متوجہ فرما جہاں جہاں مساجد ناقص پڑی ہے اللہ ناقص مساجد کو بھی پورے کرنے کے اخلاق کیا جامعہ کی تمام شاخوں کی ضرورتوں کو بھی خزانہ کر کے پورے فرما جہاں جہاں طلبہ ہے جہاں طلبہ کی کمی ہے وہاں ذمن الا نفرت ولا هم الا فرغت ولا كرب الا نفرت ولا دين الا اعطيت ولا مرض الا شفيت يا ذا الجلال والاكرام الا جميع الجامع كما تكتب الحمد فيك فالفرما فالصحبك دور الطفل على الفرق فيك فرما تعمير مساجدك بدور فرما من دوستو بدور مساجدك فاكر هو رجيه الله بكل جميع صفات قبولیت کے ساتھ منتقل فرما اے اللہ تو ہمیں بار بار تو ایک نکلی صفات قبولیت کے ساتھ منتقل فرما ہم پہ دنیا کی حفاظت فرما ہماری اولادوں کو اور اولاد کی اولادوں کو سب کو دیندار بنا نیک بنا اے اللہ سب کو ذہین بنا سب کو اے اللہ فتین بنا اے اللہ ہماری بیٹیوں کی تمام اولادوں کو بیٹوں کی تمام اولادوں کو بھی اے اللہ دیکھنا اللہ اپنی ماں باپ سب کو علم اللہ کے حاضرہ جامعہ کے تمام شعبوں میں ترقی عطا فرما اے اللہ میڈیکل کالج کی بھی حفاظت فرما اس امت کے لیے نافع بنا اے اللہ حب مال سے ہماری حفاظت فرما اللہ ہمارے ہاسپٹل میں جتنے مریض ہیں ان تمام کو اپنی قدرت سے شفا کاملہ عاجلہ مستقلہ مستمرہ نصیب فرما اللہ ان ہاسپٹلوں کے ذریعے تیری مخلوق کی خدمت کے لیے مقبول فرما اے اللہ ہمارے دنیا سے حفاظت فرما دنیا کی محبت سے ہماری